ہم قرآن مجید میں ہر سورت کے ساتھ بسم اللہ شمار کرتے ہیں، مطلب ہم احمدی لوگ، لیکن نماز میں سورہ فاتحہ کے بعد دوسری سورت کے ساتھ بسم اللہ نہیں پڑھتے، اس طرح اس سورت میں کمی نہیں ہو جاتی؟ کے ساتھ پڑھتے ہیں، بقرہ کے ساتھ کیوں نہیں پڑھتے؟ بلجار نہیں پڑھتے ویسے ہیں، بلجار تو کسی سورت کے ساتھ نہیں پڑھتے، تو سورہ فاتحہ کے بعد دوسری کی کیا بحث ہوئی؟ آپ کو غلط فہمی ہے، سوائے سورہ توبہ کے ہر سورت سے پہلے بسم اللہ آتی ہے. نہیں مطلب امام جب پڑھاتے ہیں تو بسم اللہ نہیں پڑھتے دوسری سورت کے ساتھ؟ وہ اس کو کہتے ہیں بلجہر، اونچی آواز سے نہیں پڑھتے، مگر دل میں ضرور پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے.